السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سبھی حضرات خیر عافیت سے ہوں گے. بڑی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ تلا دی جاتی ہے کہ ہند کے مشہور و معروف عالم دین، مفکر قوم و ملت، شہنشاہ خطابت، ماہی شرک و بدعت، خاطی کفر، ترجمان حق و صداقت، حامی قرآن و سنت، پیکر خلاص و محبت، پیر طریقت، رہنمائے شریعت، ترجمان دیوبند، شیر کرناٹک، شاہ ملت، حضرت اقدس علامہ و مولانا سید انظر شاہ قاسمی صاحب یمیہ دامت برکاتہم کا جمعہ بیان بتاریخ 10 فروری 2023 مطابق 18 رجب المرجب سن 1444 ہجری بمقام نورانی مسجد 7th Cross الیاس نگر کمار سوامی لے آؤٹ بینگلور میں ہونا طے پایا ہے. آپ حضرت والا کا جمعہ بیان آفیشیل یوٹیوب چینل پر لائیو بھی سن سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو شاہ ملت گروپ سے مل جائے گا، یا یوٹیوب پر سرچ کریں شاہ ملت آفیشیل. ٹھیک 1:15 بجے انشاءاللہ حضرت والا کا خطاب لا جواب شروع ہو جائے گا، جس میں بہت ضروری عنوانات پر بات ہونی ہے. وہ مندرجہ ذیل ہے. نمبر 1، ملک کے انقلابی حالات میں منافقوں کا کردار. نمبر 2، معجزہ کرامت، شیبدہ بازی اور خرخ عادت کے پس منظر میں باباؤں کا چمتکار. نمبر 3، کامن سول کورٹ سے کون ڈرتا ہے. نمبر 4، شادی میں فاسق معلن اور غیر محرم کو وکیل گواہ بنانا کیسا ہے. نمبر 5، شادی جلد کرنا سنت ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کی عمر میں کیوں نکاح کیا. آپ سبھی حضرات سے معدبانہ و مخلصانہ گزارش ہے کہ وقت مقررہ اور مقام پر کثیر تعداد میں پہنچ کر حضرت والا کے بیان سے مستفیض ہوں. جزاکم اللہ خیرا. بندہ خادم شاہ ملت بشیر احمد رشیدی.